बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कमर जहान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम KNI मुल्तान। नाज़रीन, महंगाई का बोल बाला है। शहरी जहां एक जानिब महंगाई से परेशान है, वहीं दूसरी जानिब फेडरल इदारों ने जो है वो शहरियों के नाक में दम किया हुआ है। चाहे बात की जाए SNGPL की, तो शहरी जो है वो गैस के ना आने का रोना रोते नजर आते हैं। वहीं बात की जाए MEPCO की, तो शहरी जो है इजाफी बिलों से परेशान है। मौजूद है रीजनल ऑफिस मुल्तान विफाकी मोहतसिब के बाहर। अंदर चलेंगे, जानेंगे कि जो फेडरल इदारे हैं इनसे जो है वो शहरी कितने परेशान है, क्या एप्लीकेशन यहाँ पर दी जाती हैं, और क्या वाकई कोई ऐसा इदारा मौजूद है जो फेडरल इदारों के सताए शहरियों को इंसाफ जो है वो फराहम करने में अपना प्रैक्टिकल किरदार अदा कर रहा है। तो हमारे साथ रहिए। तो विफाकी मोहतसिब के ऑफिस में आए हुए हैं। एप्लीकेशन है आपकी? जी, मेरी एप्लीकेशन है वापडा के बारे में। अच्छा। तो एक्सेस बिल था, उसको ठीक करवाने के लिए, तो आज हियरिंग थी। अच्छा, तो आपने ये कितनी भी हियरिंग है? पहली हियरिंग है। तो आपने एप्लीकेशन जमा करवाई थी? जी, तकरीबन 8-10 दिन पहले एप्लीकेशन जमा करवाई थी, तो आज हियरिंग होगी। आज फैसला हो जाएगा इजाफी बिल के हवाले से। आपका इजाफी बिल के हवाले से किन किन ऑफिसर के पास आपकी हियरिंग है? महमूद जवेद भट्टी साहब के पास। ठीक होगा, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। विफाकी मोहतसिब ऑफिस में कोई केस है आप? जी, आज हमारी हेयरिंग थी। किस चीज की? जवेद भट्टी साहब के पास। तो बिजली का हमारा मसला था। तो क्या हुआ? वो हेयरिंग के नतीजे में क्या डिसीजन हो गया, हमारा मसला हल हो गया। इजाफी बिल का था हमारा, 12 का बिल था इजाफी। तो पिछले 2 माह का ना नाजायज बिलिंग लगी हुई थी, तो हमने केस किया हुआ था। आज हेयरिंग थी, तो शुक्र अल्लाह का मसला हल हो गया। क्या समझते हैं विफाकी मोहतसिब के दायरे में जो साइलिन आने वाले, जो दरखास्त देने वाले साइलिन, इनको इंसाफ फराहम किया जाता है? जी, बिल्कुल, हमें तो मिल गया इंसाफ। तो हम तो यही कहेंगे कि आना चाहिए यहाँ मुल्तान ऑफिस में। कितनी फीस आपने जो है फीस कितनी दी? नहीं, फीस कोई नहीं होती यहाँ पे। हमने एक जस्ट एप्लीकेशन गुजारी थी, तो तकरीबन 5 से 6 दिन पहले। तो आज उसकी पेशी रखी हुई थी, तो यानी कि 1 हफ्ते के अंदर पेशी हमारी हो गई यहाँ। पहली पेशी एक ही पेशी हुई थी, और उसी पेशी पे हमारा मसला हल हो गया। महमूद जवेद भट्टी साहब का हम शुक्रगुजार हैं। अच्छा, मैसेज पब्लिक के लिए, को मैसेज को पैगाम, जो लोग मुतासर हैं उन लोगों के लिए को क्या मैसेज पैगाम देना चाहिए? मैं तो, हमारा तो ये मसला हल हो गया। हम तो यही कहेंगे कि आप भी आएं, अपना मसला हल करवाएं। यहाँ पे जो भी शिकायत है, हमारा तो बिजली की से मुतालिक था, लेकिन यहाँ तो तमाम वफाकी इदारों से आते हैं एप्लीकेशन, दरखास्त। तो आए यहाँ, हमारा तो मसला हल हो गया। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, मौजूद है असिस्टेंट डायरेक्टर विफाकी मोहतसिब मुल्तान महमूद खान मही साहब के साथ। ऑफिस में आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे सर? खैरियत से हैं? तो वैसे ठीक है सर। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि विफाकी मोहतसिब का इदारा एक्चुअल में है क्या? अगर एक लफ्ज में कहूँ तो वफाकी मोहतसिब बेसिकली पाकिस्तान की जो अवाम है, उसके जो गुमशुदा एतमाद है, उसको बहाल करने का एक नाम है। अगर उसको लिटरेरी अंदाज में कहें तो कॉन्स्टिट्यूशनल एक इदारा है जो अवाम की जो शिकायत है वफाकी इदारों के खिलाफ, उसको रिड्रेस करते हैं हमारे एडमिनिस्ट्रेशन को, कि उसमें अगर कोई डिपार्टमेंट, वफाकी डिपार्टमेंट अपनी पॉलिसी पर अमल दरामद नहीं कर रहा और अवाम समझती है कि उनको वैसे करना चाहिए, तो हम उसमें मॉडरेटर का किरदार अदा करते हैं और अपना फैसला देते हैं, और उसके अकॉर्डिंगली एजेंसी जो है, एजेंसी मुराद डिपार्टमेंट, उस पर अमल दरामद करते हैं। ये है वफाकी मोहतसिब। अच्छा सर, ये बताइएगा कि एक आम शहरी, या एक आजकल जाहिर सी बात है कि महंगाई का बहरान जो है वो मुल्क में पूरे में चल रहा है, आप भी जानते हैं, हर बंदा ही जो है किसी न किसी लेवल पर मुतासर है। सर, ये बताइएगा कि आम शहरी फर्ज करे किसी फेडरल इदारे के अगेंस्ट कोई अपनी एप्लीकेशन जमा करवाना चाहता है, तो उसका क्या प्रोसेस है? बहुत सादा सा है। बल्कि इसको अगर ऐसे मजीद आसान करें कि जितने वे ऑफ कम्युनिकेशन है, जितने मोड ऑफ कम्युनिकेशन है, बल्कि इस तरह कहें, उसके थ्रू आप हम तक पहुंच सकते हैं। व्हाट्सएप के थ्रू, हमारी हेल्पलाइन के थ्रू, हमारे दूसरे जो लैंडलाइन नंबर है उनके थ्रू मेल कर सकते हैं, ऑनलाइन कर सकते हैं, इवन आप खुद भी तशरीफ ला सकते हैं। सिंपली आपने एक दरखास्त देनी है, उसमें आपने अपना मुद्दा लिखना है और एजेंसी का नाम लिखना है जिसके खिलाफ आपकी दरखास्त है। तो उसके बाद वो आपका काम खत्म हो जाता है, वो वफाकी मोहतसिब का काम शुरू हो जाता है, और विद इन डे हम आपको एक एक्नॉलेजमेंट देते हैं कि हमने अपनी दरखास्त जो है रिसीव कर ली है, और उस पर हमारे जो रजिस्ट्रार साहब हैं उसको, अगर वो समझते हैं कि ये समात के काबिल है, तो उसको एक्सेप्ट करके मुतलका आईओ को भेज देते हैं, और आईओ विद इन डे उस पर प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं। और वैसे तो 15 दिन का नोटिस है, अगर कोई एजेंसी हो तो उसको अकॉर्डिंगली कर लेते हैं, लेकिन 15 दिन के नोटिस पे हम उसको
समात के लिए मुकर्रर कर लेते हैं। आफ्टर हियरिंग उस पर जो रिकमेंडेशंस बनती हैं एज पर लॉ और एज पर पॉलिसी ऑफ द एजेंसी, वो हम बनाकर हमारे मोहतसिब साहब को भेज देते हैं। मोहतसिब साहब वहाँ पे एक पूरी विंग है जिसको अप्रेजल विंग कहते हैं, वो उसको दोबारा देखते हैं ताकि कोई कमी ना रह जाए, और एज पर रूल्स वो डिसीजंस हुआ हो तो उस पर के बाद मोहतसिब साहब उस पर अपनी स्टैंप कर देते हैं, तो वो डिसीजन बन जाता है। उसके अकॉर्डिंग बाद हम हमारे तक आते हैं और हम उसको इशू कर देते हैं। और ये सारा प्रोसेस जो इतना लेंथी है, हमें हर दो सूरतों में ये 60 डेज के अंदर अंदर कंप्लीट करना होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये हमारा एक पूरा इम्तियाज है इस डिपार्टमेंट का कि इसमें एक टाइम जो है, जो मैं समझता हूँ सबसे कीमती चीज है, उसके मद्देनजर हम जरूर रखते हैं कि विद इन टाइम जो लोगों को रिलीफ मिले, क्योंकि लोगों को रिलीफ चाहिए। अगर वो हम टाइम पे नहीं दे सकते तो उसके बाद वो उनकी ज़ात का नेचर का हिस्सा बन जाता है। तो हमारे मोहतसिब साहब जो हैं एजाज अहमद कुरैशी साहब, उनकी जो हिदायत हैं कि जो कंप्लेनेंट है या साइल है या कंज्यूमर है या मुअज़्ज़िज़ शहरी है, वो सबसे अहम है और उसका वक्त सबसे अहम है। तो उसके मद्देनजर रखते हुए हमारे मोहतसिब साहब ने जो 2-4 डिसीजंस लिए हैं बड़े अच्छे से हैं कि हम लोगों का टाइम और फ्यूल बचाने के लिए, उनकी बचत मैक्सिमम बचत देने के लिए हम उनकी तहसील सतह पर भी जाकर लोगों को रिलीफ देते हैं। ये उसी की कड़ी है कि लोगों को मैक्सिमम रिलीफ मिले और विद इन टाइम मिले। एक चीज सर और बताइएगा, जिस तरह आपने बताया कि ऑफिस में आकर एप्लीकेशन दे सकते हैं, इसी तरह आपने बताया कि तहसील में जाकर भी जो है आप वो जो है वो कचहरियों का एहतमाम करते हैं। सर फर्ज करें कि कोई ऐसी तहसील कोई रह जाती है, कोई ऐसा इलाका रह जाता है जहां आप लोगों को पहुंचने में थोड़ी सी देर हो जाती है, या कोई ऐसा शहरी जो यहाँ नहीं आ सकता, तो कोई ऑनलाइन सिस्टम भी है कि वो पार्टिसिपेट कर सके, अपनी एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पर मूव करवा सके? बिल्कुल, हमारी एक ऐप है, उसके थ्रू आप आ सकते हैं। अदरवाइज देखें, डाक का निजाम तो पूरे पाकिस्तान में है, तो पहला तो आप डाक के थ्रू आ सकते हैं। अगर डाक के नहीं, अगर आप डाक भी नहीं है तो ऑनलाइन तो अब हर किसी के पास एंड्रॉइड मोबाइल है, तो हमारी ऐप है वाकई मोहसिब की, आप वहां पे ऑनलाइन अप्लाई करते हैं और उसकी एक्नॉलेजमेंट आपको फौरन मिलना शुरू हो जाती है साथ के साथ ही। तो मतलब हमारी कोई दरखास्त जो है जो साइल की तरफ से है वो अनएड्रेस नहीं जा सकती। हमारा मैकेनिज्म ही ऐसा है। और आपको शायद हैरानी तो छोटा अजीब लफ्ज है, अच्छा लगेगा कि हमारी जितनी कॉरेस्पोंडेंस है वो ऑनलाइन है, हमारे हेड ऑफिस के साथ कनेक्टेड है। आप बहैसियत कंप्लेनेंट भी उसको वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपकी दरखास्त का स्टेटस क्या है, कहां तक पहुंची, आपका डिसीजन कहां तक पहुंचे। तो ये सारा ट्रांसपेरेंट है और उसमें कोई छुपी हुई चीजें नहीं है, आप देख भी सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह उसका नतीजा ये निकला है कि अवाम हम पे एतमाद करती है और पाकिस्तान की शहरी हम पर एतमाद करते हैं। उसके एतमाद का नतीजा ये है कि मैक्सिमम हर साल जो है हमारी जो दरखास्तें हैं वो बढ़ रही हैं। मतलब हम पिछले साल लाख पे थे तो आज हम अल्हम्दुलिल्लाह कोई 1.5 लाख क्रॉस कर रहे हैं। तो ये लोगों का एतमाद है इस इदारे पर। सर एक चीज और बताइए, चले एप्लीकेशन तो ऑनलाइन मूव कर दी, अब एक शहरी जो है, आज हम रीजनल ऑफिस मुल्तान में बैठे हुए हैं, तो कोई बंदा है वो मियाँ चन्नू तो लंबा आरिफ वाला कहीं से बैठ के जो उसने एप्लीकेशन तो मूव कर दी, लेकिन आजकल वसाइल की बड़ी जो है वो कमी है आवाम के पास, हर बंदा अपनी परेशानी को रोता पिटता है। सर एक चीज और है कि वो तो उसकी जो पेशी है, जो हियरिंग है, उसके लिए उसका फिजिकली आना जरूरी है? नहीं, जरूरी नहीं है। हमारी जो मोहतसिब साहब हैं उनकी एडवाइस है, डायरेक्शंस हैं बल्कि, कि उनको आप ऑनलाइन भी सुने। हम व्हाट्सएप पे सुन लेते हैं, उनको कॉल पे सुन लेते हैं, जो अवेलेबल सोर्स हो। और अगर खुदा ना खास्ते इन तीनों चारों में से कोई चीज अवेलेबल ना हो तो हम फिर जो अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स हैं उसके अकॉर्डिंगली उस पर रिकमेंडेशंस बनाते हैं। और फिर एक गुंजाइश है आपके पास, क्योंकि हमने पहली ऑप्शन उनको ये दी कि आप नहीं तशरीफ ला सकते, हम आपको व्हाट्सएप पे फोन पे सुन लगते हैं। और अगर वो नहीं आ सकते, उन दोनों मीडियम्स पे नहीं आ सकते, तो हम अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंगली डिसीजन दे देते हैं और रिकमेंडेशन बना देते हैं। और अगर उस पे भी माफ कीजिएगा, अगर उस पे भी वो राजी नहीं होते डिसीजन पे, हो सकता है कि उनके हक में ना जा रहा हो, जैसे वो समझ रहे हो कि वो हक में ना जा रहा हो, तो फिर हमें वो रिव्यू कर सकते हैं। फिर उसमें डबल बेंच हो जाता है, 2 आईओस बिल के वो दोबारा सुनते हैं, दोबारा समात के लिए मुकर्रर होता है। और जो डॉक्यूमेंट्स पिछले हियरिंग में रह गए थे तो वो दोबारा ऐड हो जाती हैं, उसके अकॉर्डिंगली फिर नई रिकमेंडेशन आ जाती हैं। तो ये सहूलत भी हमारे पास है। और अगर वो ये समझते हैं कि नहीं, मैं वफाकी मोहसिब के जो आईओ साहबान हैं उनकी रिकमेंडेशन से मुतमईन नहीं हूँ,
तो फिर वो मौजूद हमारे जो है मोहतरम प्रेसिडेंट साहब हैं, उनके पास वो रिप्रेजेंटेशन फाइल कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे ऑप्शंस हैं उसके पास कि वो मैक्सिमम, क्योंकि हमने बुनियादी तौर पे जो मैंने पहले अर्ज किया, हमने लोगों को एतमाद देना है और उनको मैक्सिमम सेटिस्फाई करना है। जब तक वो हमारे जो शहरी हैं वो सेटिस्फाई नहीं होंगे तो एक अजीब सी उनमें एग्रेशन भी होगी, गुस्सा भी होगा। तो हमने एज पर पॉलिसी, एज पर लॉ उनको कोशिश करते हैं कि उनको मुतमईन करके भेजें और इंस्टेंट रिलीफ देने की कोशिश करते हैं। अरे सर, इस तमाम प्रोसेस में जो जवाब होता है, ज़ाहिर साहिल ने एप्लीकेशन दी, वो फिजिकली आ गया है, वो ऑनलाइन जो है वो शामिल तफ्तीश हो गए, जो भी आप लोगों की सारी प्रोसेस होती है उसके अंदर सर जो एजेंसी, या अगर मैं सादा जुबान में बात करूँ तो जो डिपार्टमेंट या महकमा सरकारी जिसके अगेंस्ट साहिल ने एप्लीकेशन मूव की है, उसका भी कोई रिप्रेजेंटेटिव मौजूद होता है और किस तरह से ये प्रोसेस चलता है? जी 100% उनके रिप्रेजेंटेटिव जो हमारे जो लेटर्स नोटिस जाते हैं उसमें एडवाइस होती है नॉट बिलो देन 18। तो एक जिम्मेदार किस्म के ऑफिसर वहां से डिप्यूट होके आते हैं और वो अपना मुद्दा पेश करते हैं कि उनकी दरखास्त में, और वो रिटर्न में होता है, और फिर उसके बाद हियरिंग प्रोसीडिंग्स के दौरान भी चीजें नई सामने आ जाती हैं, जो कंप्लेनेंट है उसकी बात का वर्जन भी आ जाता है। तो सारा हमारा वो जो नोट शीट है उस पर हम नोट डाउन कर लेते हैं और फिर दोनों के सिग्नेचर होते हैं ताकि वो जो उन्होंने लिखा, जो उन्होंने दिया, जो उन्होंने बोला उसको वो ऑन करते हैं। तो 100% हाजिरी होती है उनकी तरफ से। और अगर बाज दफा कैसे ऐसे कुछ सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं, जैसे हमारे पिछले दिनों में तौसा में और फिर राजनपुर वाली साइड पर सैलाब की सूरत हाल थी, तो उसमें बहुत सारे एजेंसीज जो हैं वो इन्वॉल्व थी, वापडा इन्वॉल्व था, सुई गैस वाले इन्वॉल्व थे। तो बाज दफा रिप्रेजेंटेटिव नहीं आ सकते किसी वजह से, तो हम उसकी नेक्स्ट हियरिंग दे देते हैं, वो भी शॉर्ट टाइम के लिए होती है, उस पर वो तशरीफ ले आते हैं। और अगर तब भी नहीं तो फिर वो अपने मुतलका रीजनल ऑफिस या हेड ऑफिस पे बात करते हैं, फिर उनका रिप्रेजेंटेटिव आते हैं। तो जो उनकी अटेंडेंस है वो 100% श्योर है, वो आते हैं और अपना रिस्पॉन्स देते हैं। अदरवाइज ऑप्शन नहीं है उनके पास, और कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है और उसके जो शिक्के हैं वो 100% बाउंड करती हैं कि जी आपने अपना जवाब जरूर देना, तो उसको अकॉर्डिंगली वो आते हैं और उसको फॉलो करते हैं। अच्छा सर, जहाँ कुछ इदारे पॉजिटिव काम कर रहे हैं, मैं एक बड़ी तादाद हमारी आवाम की ऐसी जो जेन्युइनली मुतासरा है आजकल मसाइल से, लेकिन 1000 में या 100 में कुछ चंद एक ऐसे लोग भी होते हैं जो सहूलियात का, सिस्टम्स का, डिपार्टमेंट्स का समझ लें कि वो मिस यूज करके अपनी कुछ जाती मर्जियां जो है वो मनवाना जो है वो की कोशिश करते हैं। इस तरह की बहुत सारी चीजें। तो सर फेक केसेस, फेक एप्लीकेशन या जिन पे कुछ सच्चाई की बुनियादों पर जो मैटर जो है वाकया ना हो, उस बेसिस के ऊपर भी एप्लीकेशन आती होंगी, तो उनके अगेंस्ट या उनके मुतालिक क्या कार्रवाई की जाती है? जी बहुत अहम सवाल किया आपने, और ये हमारे मसाइल हैं, इत्तेफाक से ऐसे बदकिस्मती से ऐसे मसाइल हैं। कोशिश तो ये होती है कि जो अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स हैं, अवेलेबल रिकॉर्ड है, उसके अकॉर्डिंगली चीजों को देखा जाए। अच्छा, एक बात क्लियर है कि हमारे जो साइलिन हैं या कंज्यूमर हैं या कंप्लेनेंट्स हैं वो इंसाफ लेते हैं, तो जो फैसले हैं वो इंसाफ की बुनियाद पर नहीं, कानून के मुताबिक होते हैं, लॉ के मुताबिक होते हैं। अगर कानून में उसकी स्पेस है तो हम उसको जगह देते हैं। हत्तुल इम्कान कोशिश करते हैं कि उसका अच्छी सी प्रोसीडिंग्स हो, रिकॉर्ड के मुताबिक हो और फ्रेंडली माहौल में हो। और जहाँ कहीं हमें थोड़ा सा डाउट होता है और जहाँ पे हम समझते हैं कि इसमें जो है शहादत की इन्वॉल्व है, कहीं गवाहियों की जरूरत है, तो फिर हम उसको रेफर कर देते हैं कोर्ट्स में, जो उसके कंप्यूटर कोर्ट्स है वहाँ पे रेफर कर देते हैं कि वहाँ पे, चूंकि ये हमारी ज्यूरिडिक्शन नहीं है, हमने विद इन रिकॉर्ड रहना है, विद इन लिमिट रहना होता है। और कुछ ऐसे केसेस भी होते हैं जो हम समझते हैं कि अगर थोड़ा सा एजेंसीज जो हैं अपनी चीजों को देख लें और अपने रूल्स को देख लें और वो किसी वजह से हमारी ज्यूरिडिक्शन में ना आता हो, तो हम फिर उनके जो एजेंसीज के हेड्स हैं उनको वो रेफर कर देते हैं कि इनको अपनी पॉलिसी के मुताबिक देखें, लेकिन वो टाइम स्पेसिफिक होते हैं, विद इन 30 डेज कि हमें इसकी कंप्लेंट्स दें कि आपने इस पर क्या फैसला किया। तो अनएड्रेस नहीं रहता, जो हमारी ज्यूरिडिक्शन में आता है वो अनएड्रेस नहीं रहता, जो हमारी ज्यूरिडिक्शन में नहीं आता वो फिर हम रेफर कर देते हैं या फिर उनको बता देते हैं कि इसका कोई फॉरम, फलां फॉरम हो सकता है, उस पर आप जाके नॉक करें। तो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जितने डिपार्टमेंट्स हैं, फॉरम है, वो अपने तौर पर जितने अवेलेबल रिसोर्सेज है उसमें बेहतरीन काम कर रहे हैं।
सर, जहां मैंने आवाम की बदउनवानी की बात की, हालांकि ये बड़ी कम परसेंटेज है जो ऐसा होता है, लेकिन वहीं इसके 180 डिग्री एक और सवाल भी है कि कई हमारे ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जहां पर कुछ ऐसे लोग फायद होते हैं जो अपनी जाती रंजिश की बिना पर या कोई जाती अना के बिना पर, किसी अदावत की बिना पर या किसी भी जिदबाजी में आकर आम शहरियों को जो है वो तंग करते हैं अपने इख्तियारात का नाजायज फायदा उठाते हुए। तो फर्ज कीजिए कि किसी साइल ने आके एप्लीकेशन मूव की और वो ऑन मेरिट था, उसका जो है उसके हक में डिसीजन भी आ गया, और मैं एग्जाम्पल के तौर पर बात करूंगा कि जो अगर किसी ने वापडा के रिलेवेंट एप्लीकेशन दी और वो जो मुतलका एसडीओ है वो उसके बावजूद उसका काम नहीं करता या उसके जो ऑन मेरिट वो चीज बनती है वो नहीं करता, तो उसके अगेंस्ट फिर क्या कार्रवाई होती है? जी, काम न करने का तो मैं आपको एतमाद दिलाता हूं कि वफाकी मौसिफ ऑफिस की तरफ से आपको एतमाद दिलाता हूं कि काम न करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जो हमारी रिकमेंडेशन है उसकी लेटर एंड स्पिरिट उन्होंने उसको इम्प्लीमेंट करना होता है। अगर कोई पर्सनल ग्रजेस हैं, किसी का इशू है, तो हम उसको मिस यूज ऑफ पावर के तहत हम उसमें देख लेते हैं। उसकी मैक्सिमम जितनी हम समझते हैं कि इसमें इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है, इन्वेस्टिगेशन करके उसकी रिकमेंडेशन बना के हम भेज देते हैं और उसके एक्सेप्ट होने के बाद उस पर इम्प्लीमेंटेशन होता है। और इम्प्लीमेंटेशन की शरह ये है कि मैं आपको मतलब 92-93% जो है हमारी इम्प्लीमेंटेशन होती है केसेस की। कुछ ऐसे हैं जो रह जाते हैं, कुछ रिप्रेजेंटेशन में प्रेसिडेंट साहब के पास चले जाते हैं, कुछ लोग कोर्ट्स में चले जाते हैं, तो वो सस्पेंड हो जाती है। अदरवाइज 92-93% हमारी इम्प्लीमेंटेशन है। वो किसी भी नोयत का हो सकता है, वो किसी के एम्प्लॉय की मिसबिहेव के खिलाफ हो सकता है, किसी एम्प्लॉय के मिस यूज ऑफ पावर के खिलाफ हो सकता है, किसी उसकी करप्शन के खिलाफ हो सकता है। जितनी मैक्सिमम हमारे जुरिडिक्शन में चीजें आती हैं उसके अकॉर्डिंगली हम उसको बता के दे देते हैं और उस पर इम्प्लीमेंटेशन होता है, लेटर एंड स्पिरिट के तहत होता है। गुंजाइश नहीं है, क्योंकि फिर हमारी बहुत सारी इसमें शिकें हैं जो बाउंड करती हैं डिपार्टमेंट्स को कि वो इस पे अमल दरामद करें, कि उसमें फिर हम अपने मुतसिब आला साहब की इजाजत के साथ उसके कोई नोटिस जारी कर देते हैं, फिर उस पे उसके खिलाफ प्रोसीडिंग स्टार्ट हो जाती है और इवन उनकी एसीआर में ये चीजें लगती हैं। तो ये एक सरकारी मुलाजिम के लिए ये कुछ छोटी चीजें नहीं होती, चूंकि बहुत अहम कागज होता है ये। तो अच्छा, फिर ये उनका जाती भी नहीं होता ना, कि अगर वो किसी का काम नहीं करेंगे तो जाती रंजिश तो है नहीं, डिपार्टमेंट टू पर्सन का इशू है, उसमें हम इन्वॉल्व हैं। तो हमने ना, हमारे लिए ना कंप्लेनेंट वो हमारा कोई उस तरह से रिलेशनिंग में है या कंप्लेंट, हमने जस्ट एक डिपार्टमेंट की पॉलिसी पर अमल दरामद कराना है जिसकी वायलेशन की थी किसी भी वजह से उसके एम्प्लॉय ने। तो वो 100% तो चलो नहीं, मतलब 92-93-94% तक हमारी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। कितने फेडरल इदारे हैं सर जिनके अगेंस्ट जो है वफाकी मुतसिब में एप्लीकेशन दी जा सके? तमाम फेडरल इदारे जो आप समझते हैं, आप अपनी गिनती पे लें आए, तो जितने वफाकी इदारे हैं उनके खिलाफ आप समझते हैं कि बदनुमानी है, इंतजामी बदनुमानी है, तो आप उसके खिलाफ दरखास्त देते हैं। अच्छा, चूंकि ज्यादा जो हमारे लोगों की वास्ता पड़ता है वो कम है, वो वापडा है, सुई गैस है, टेलीफोन है, बिस्प है, पासपोर्ट है, नादरा है, तो ये वो इदारे हैं जिनसे आप डेली बेसिस पे आप इंटरेक्शन करते हैं, तो वहां पे इश्यूज होते हैं, उसके आप दरखास्त आती है। बाकी जितने इदारे हैं जिसमें कोई फेडरल यूनिवर्सिटी भी है, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है, नमल है, बैंक स्टेट बैंक है, नेशनल बैंक है, जितने वफाक के सतह पे काम करते हैं तो उनके खिलाफ आप दरखास्त दे सकते हैं। और अगर बल्कि एक मैं आपको और मतलब अच्छी न्यूज है हमारे मुतसिब साहब की तरफ से जो एडवाइसेस हैं, हमने एक और सिलसिला स्टार्ट किया IRD का, इनफॉर्मल रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट करना। तो जो चीजें हमारी जुरिडिक्शन में नहीं आती किसी भी वजह से, तो उसमें हमारे मुतसिब साहब ने हमें अलाउ किया है कि दोनों पार्टीज को, वो प्राइवेट भी हो सकती हैं, वो सरकारी और पर्सन प्राइवेट भी हो सकता है और दो सरकारी भी हो सकती है, कोई भी हो सकता है, तो उन दोनों पार्टियों का राजी होना जरूरी है। अगर वो समझते हैं कि वफाकी मुतसिब हमारे मसले को हल कर दे तो उस पर हम इनिशिएट लेते हैं, फोन पे उनको बुला लेते हैं या उसका जरूरत पड़ती है तो समन कर देते हैं, नोटिस कर देते हैं, तो उस पर वो आ जाते हैं और एमिकेबली वो मसले हल हो जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने की है अभी तक, मुल्तान ऑफिस ने 92 जो केसेस हैं और मैं बड़े अच्छे बड़े केसेस किए हैं। उसमें अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं मिसाल दूं, एक फैमिली का लैंड डिस्प्यूट था, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत अच्छे तरीके से हल किया और उस पर वो बहुत खुश होके गए। उसके बाद हमने एक यूनिवर्सिटी है यहाँ पे, वुमेन यूनिवर्सिटी, वो चूंकि हमारे जुरिडिक्शन में नहीं आती, सूबाई सब्जेक्ट है वो, तो उनके कोई डिग्री का इशू था,
ڈگری نہیں دے رہے تھے ان کو کمپلیننٹس کو. ہم نے ان سے بلایا اور انہوں نے کوئی ڈیوز دینے تھے وہ بسپ کے, تو ہم نے بسپ اور ان سے کوآرڈینیٹ کروا کے ان کی کوئی انسٹالمنٹس کروا دی. الحمدللہ اس کو بچی کو جو ہے وہ ڈگری مل گئی ہے, تو دے آر ہیپی. تو بہت سارے معاملات ہیں. ایک جو ہماری سکسیس سٹوریز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ایک روڈ تھی, روڈ پہ ہم نے ڈسٹرکٹ انتظامیہ سے بات کی تو انہوں نے روڈ کو ریپیئر کروا دیا. تو ایسے بہت سارے مسائل ہیں جو ڈیلی بیسس پہ ہم حل کر رہے ہوتے ہیں, اور بہت سارے ایسے ہیں جو ہم ریٹرن میں لے آتے ہیں. میں بیسیکلی وہی ہے کہ لوگوں کا اعتماد ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ پر, تشریف لاتے ہیں, اور ہماری یہ کوشش ہوتی ہے ود ایڈوائس آف ہمارے آنریبل محتسب صاحب کہ ان کو میکسیمم ریلیف دے کر جتنا کوشش ہو سکتی ہے کرتے ہیں. اچھا سر, ایک چیز اور بتائیے گا کہ فیڈرل اداروں کے جو کیسز ڈیل کریں سب سے زیادہ کس ڈپارٹمنٹ کے متعلق آپ سمجھتے ہیں کہ اپلیکیشن جو ہے وہ آتی ہیں؟ یہ سوال میں آپ سے کرتا ہوں کہ سب سے زیادہ کنزیومر کس کے ہوں گے؟ وابڈا پہلے نمبر پہ وابڈا ہے, تو وابڈا کے کنزیومر زیادہ ہیں تو ظاہر ان کی ہی شکایت زیادہ ہیں. دوسرے نمبر پہ آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ سوئی گیس کے ہیں, پھر بسپ کے ہیں. بسپ کی خواتین کا کیونکہ یہ ایشو ہوا لاسٹ ٹائم جو گورنمنٹ آف پاکستان نے پالیسی دی تھی, انہوں نے کوئی اپنا پی ایم ٹی سکور جو ہے وہ ریڈیوس کیا تھا, اس کی وجہ سے بہت سارے خاندان جو ہے وہ اس لسٹ سے نکل گئے, تو لوگ پریشان ہوئے تو وہ ہمارے پاس آتے ہیں, تو ہم اس کی پالیسی کے اکارڈنگلی کر لیتے ہیں. پہلے نمبر پہ ظاہر میپکو ہے, میپکو کے کنزیومر بہت زیادہ ہیں, میپکو پہ لوڈ بھی بہت زیادہ ہے. آپ حیران ہوں گے کہ ایک سب ڈویژن میں تقریباً کو 60 ہزار 70 ہزار جو ہے وہ کنیکشنز ہیں. تو ظاہر ایک سب ڈویژن آفیسر نے 70,000 لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا ہے, اس میں ہو جاتا ہے. تو بہت سارے لوگ آتے ہیں خاص طور پہ ریموٹ ایریاز میں, اور آج کل جیسی اینٹی تھیفٹ کی کمپین چل رہی ہے, تو اس میں جو لوگ انوالو ہیں وہ ان پہ وہ گورنمنٹ آف پاکستان کی پالیسی کے تحت صحیح عمل کریں. اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ گندم کے ساتھ گیہوں پس رہا ہوتا ہے, یا دیکھیں ہمارے محتسب صاحب کا ایک ہی ہے کہ اگر کسی نے چوری کی ہے تو چور کو چوری کی سزا دینی چاہیے, اور جتنی اس نے چوری کی اتنی ہی سزا دینی چاہیے. اتفاق ایسا ہے کہ ہم ان کو ایگزامپلس بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, ایگزامپل بنا رہے ہیں. ایگزامپل نہیں بنانا, ہم نے ود ان لا رہنا ہوتا ہے, جو ہمیں باؤنڈ کرتا ہے. میرا حلف جو ہے, جو میں نے حلف لیا تھا, وہ مجھے باؤنڈ کرتا ہے کہ میں نے ود ان اپنی جوریڈکشن اور ود ان لا رہ کے اپنی بات کرنی ہے. تو یہی باؤنڈ کرتا ہے ہر ڈپارٹمنٹ کو ان کا لا, کہ آپ نے اپنی آپ کو لا اگر کہتا ہے کہ جناب ایک بندے نے چوری کی ہے, بجلی چوری کی ہے, تو آپ اس کو 3 ماہ کے لیے جرمانہ کر سکتے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مسلسل ہے اور بہت زیادہ کر رہا تھا, تو آپ اس کو 6 ماہ تک کر سکتے ہیں ود اپروول آف سی او. آپ نے سی او سے اپروو. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کیا انہوں نے کوڈل فارمیلٹیز پوری کی. ایک بندہ چوری کر رہا تھا تو کیا آپ نے ان کی ویڈیوز بنائی, کیا ان کو آپ نے ان کا امپیئر میٹر پر ان کا کنیکٹڈ لوڈ یا رننگ لوڈ جو ہے وہ چیک کیا, اور کیا ان کو آپ نے نوٹس سرو کیا, کیا آپ نے ان کو سنا, اگر سنا تو پھر انہوں نے کیا جواب دیا. یہ ساری چیزیں دیکھ کے ہم اس کے فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں. اور بعض دفعہ لوگوں کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہوتی ہے, تو وہ ہم اس کی ریکمنڈیشن بنا دیتے ہیں. سر میں تھوڑا اسپیسیفک ہو کے پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ میں چاہتا ہوں ذرا سادہ لفظوں میں ہماری عوام چیزوں کو سمجھ سکے. میں سلیکٹ کروں گا میپکو یا وابڈا کو. سر یہ بتائیے, اگر کوئی شہری ہے تو فرض کریں میں 3-4 چیزوں کے 1 بائی 1 نام لوں گا, آپ نے بتانا ہے کہ یہ ایشوز آپ کے پاس سائلین لے کر آ سکتے ہیں یا نہیں آ سکتے. سر اگر کسی شہری کا کوئی مسئلہ ہے, وہ اپنے میٹر کا ٹرانسفر کروانا چاہ رہا ہے, تو اس کے لیے وہ پہلی بات تو ظاہر ہے ڈپارٹمنٹ کا وزٹ کرے گا. اگر فرض کرے وہاں اس کو کوئی پریشانی ہے, کوئی اس سے پیسے طلب کر رہا ہے, کوئی اس کو آن ٹائم اس کو جو ہے وہ ڈیل نہیں کر رہا, اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے, تو وہ آپ کے پاس آ سکتا ہے؟ جی بالکل آ سکتے ہیں. ہر اس میٹر کے لیے آ سکتا ہے جو وہ سمجھتا ہے کہ ڈپارٹمنٹ کو کرنا چاہیے تھا یا ڈپارٹمنٹ کر سکتا تھا اور انہوں نے نہیں کیا. اضافی بلوں کا ایک بڑا مسئلہ رہا. انہوں نے لاسٹ ٹائم ایسا ہوا تھا کہ ملک کے حالات ایسے تھے کہ کچھ ہنگامے ہو رہے تھے, تو لوگ میٹر ریڈر جو ہے وہ موقع پر جا کے ریڈنگ نہیں کر سکا, تو اس نے ایوریج ڈال دی, تو 2 ماہ کے اکومولیٹو یونٹ ان کو ڈل گئے. اس میٹر میں بھی لوگ ہمارے پاس تشریف لائے ہیں, تو ہم نے ان کو سیگریگیٹ کروایا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے, کریکشن آف نیم بھی ہو سکتا ہے, شفٹنگ بھی ہو سکتی ہے. اچھا بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کے گھروں کے اوپر سے لائنیں گزر رہی ہوتی ہیں, پھر ہم اس میں ورشن لیتے ہیں کہ کیا گھر پہلے بنا تھا یا الیکٹریفیکیشن پہلے ہوئی تھی. تو کیونکہ دونوں دیکھیں, جب ہم اتفاق ایسا ہے کہ ہم چیزوں کو اس طرح سے دیکھتے نہیں ہیں. بعض دفعہ اگر لائن گزر رہی ہوتی ہے تو ہمیں این او سی لینی ہوتی ہے ڈپارٹمنٹ سے کہ ہم اس کے نیچے کنسٹرکشن کر سکتے ہیں, پھر وہ کو بتاتے ہیں. ہم ایسا کوئی اتفاق سے پریکٹسز نہیں ہیں جس کی وجہ سے نقصانات بھی ہوتے ہیں.
تو پھر اب اگر وہ تشریف لاتے ہیں تو پھر ہم ڈپارٹمنٹ کو بلا کر ایمیکیبلی جو ہے وہ چیزیں ریزالو کرانے کی کوشش کرتے ہیں. میں عرض کر رہا تھا کہ مختصر اگر میں کہوں، ہر وہ پریشانی، ہر وہ مسئلہ جو ڈپارٹمنٹ لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ کو کرنا چاہیے تھا اور وہ کر سکتا تھا اور ان کی پروویژن بھی ہے لاء میں اور انہوں نے نہیں کی، تو آپ ہمارے پاس تشریف لائیں، ہم آپ کو کرا کے دیں گے انشاءاللہ. کتنے سر کو ڈیجٹس اگر میں جاننا چاہوں، ایک سال کے یا گزشتہ سال کے یا موجودہ سال کے، کو کتنے کیسز ہوں گے جو آپ نے جو ہے پچھلے سالوں میں جو سالو کیے ہیں؟ جی میں عرض کر رہا تھا نا کہ لوگوں کا اعتماد کے لاسٹ ایئر ہم نے 1,00,000 اور کچھ ہزار تک ہم گئے تھے، جو کہ ایور ہائر تھا پچھلے پوری ہماری جو تاریخ ہے ہمارے محتسب آفس کی. لیکن اس سال جو ہے وہ تقریباً ہم 1.5 لاکھ کے قریب پہنچنے والے ہیں ابھی سے. تو یہ مطلب سال کا اینڈ ہونے والا ہے. تو ہمارا یہ ہے کہ میکسیمم لوگ جو ہیں وہ ہم پہ اعتماد کر. کیا سمجھتے ہیں کہ مسائل بڑھ رہے ہیں یا اعتماد بڑھ رہا ہے؟ ہاں یہ اچھا سوال ہے. اگر میں اپنے اینڈز پہ دیکھوں، دیکھیں مسائل پوری دنیا میں ہیں، پوری ہر جگہ پہ ہیں. مسائل نہیں ختم ہوتے، مسائل ہی ہوتے ہیں جو آپ کو انیشیٹ دیتے ہیں، آپ کو بڑھاتے ہیں کہ آپ نے کچھ کرنا ہے. اپلیکیشنز کا آنا میں سمجھتا ہوں یہ اعتماد ہے، کیونکہ جب آپ کے پاس مسائل ہوتے ہیں تو پھر آپ کنفیوز ہوتے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے. تو واقعی محتسب آفس نے آپ کی کنفیوژن ختم کر دی ہے کہ اگر وہ کوئی مسئلہ ہے آپ ہمارے پاس تشریف لائیں گے. اس کی وجہ سے ہماری جو اپلیکیشنز جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں اور ڈے بائی ڈے لوگوں کا اعتماد مطلب اتنا بھی سننے میں آیا کہ کئی دفعہ، کیونکہ میں ویسے پرووک کرنے کے لیے پوچھتا ہوں کہ بابا آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ یہاں پہ وفاقی محتسب میں آئے، تو کہتے ہیں جی فلاں بندے نے بتایا تھا، ان کا کام ہو گیا تو ہم اس لیے وہاں پہ آئے تھے. یہ لوگوں کو وہ اعتماد ہے کہ لوگوں کا کام ہوتے ہیں، وہ خود ہماری جو پروپیگیشن ہے، ہمارے جو ایڈورٹیزمنٹ ہے وہ لوگ ہیں. آپ نے شاید کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ ہماری کوئی ایڈورٹیزمنٹ جاری ہوگی یا ہماری ایڈورٹیزمنٹ سب سے زیادہ لوگ ہیں. تو ہم لوگوں پہ اعتماد کرتے ہیں، لوگ ہم پہ اعتماد کرتے ہیں، اور ہونا بھی ایسا چاہیے، کیونکہ ہمارا جو بنیادی جو ویژن ہے وہ ہے جو محتسب آفس کا نعرہ بھی ہے، وہ سلوگن ہے، وہ یہ ہے کہ فری اور سستا انصاف، سستا اور فوری انصاف، یہ ہے سلوگن. نیکسٹ میں سمجھتا ہوں جو ہمارے محتسب صاحب اجازت کوئی صاحب کی جو ہدایات ہے وہ میں سمجھتا ہوں سستا، فوری انصاف کے ساتھ ساتھ لوگوں کا گم شدہ اعتماد واپس کرنا، اور وہ ہم اعتماد بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سر آپ نے IRD سسٹم کے حوالے سے بتایا، فیڈرل اداروں کے جو متعلق اپلیکیشنز آتی ہیں، کوئی اس طرح کے کوئی کیسز جو آپ سمجھتے ہو کہ آپ لوگوں نے کوئی ریسنٹ جو ہے وہ اچیومنٹس کی ہیں یا کوئی سائلنگ کے مسائل حل کروائے کسی کوئی ادارے کا؟ جی IRD میں میں انفارمل ریزولوشن آف ڈسپیوٹ جو غیر رسمی ہے، اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ وفاقی محکموں کے خلاف آئیں، آپ کسی بھی محکمے کے سمجھتے ہیں خلاف آ سکتے ہیں، اور پرسن ٹو پرسن بھی آ سکتے ہیں. پھر ان دونوں پارٹیوں کو راضی ہونا، جس سے میں پہلے ابھی عرض کیا تھا، ضروری تھا، پھر ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. ریسنٹلی ہم نے ایک پرائیویٹ بینک ہے، اس پہ ایک اکاؤنٹ کا ایشو تھا، وہ ہم نے کیا ہے، اور ان کو فون پہ بات کی، ان کے جو انچارج ہیں ان سے بات کی، تو انہوں نے فوراً ہی حل کر دیا. میں IRD سسٹم کے علاوہ جو ویسے فیڈرل ادارے کے اگینسٹ جو بیسک اپلیکیشن جو وفاقی محتسب کا اوریجنل کام بھی ہے وہ اپلیکیشنز آتی، تو اس میں کوئی ایسے کیسز جاننا چاہ رہا ہوں جو آپ لوگوں نے کو سالو کیا؟ جی جو بالکل بہت اہم سوال کیا آپ نے، وہ ہم نے ریسنٹلی بہت بڑا ایک ہمارے انویسٹیگیشن آفیسر نے کیا، جو ہماری مطلب محتسب صاحب کی اجازت کے ساتھ ہم نے اسٹیٹ لائف کا کلیم جو ہے 2.8 ملین کا ہم نے لوگوں کو لے کے دیا، ایک بیوہ کو لے کے دیا ہے 2.8 ملین کا. اس کے بعد موٹر وے پولیس کا ایک کیس تھا کہ ایک بندہ ڈرائیو کر کے آ رہا تھا تو درمیان میں کتا آ گیا، اس کی کار ڈیمیج ہو گئی، تو فینس وال بنانا جو ہے وہ موٹر وے پولیس کا ہی کام ہے، تو وہ کلیم تھا، وہ ہم نے ان کو دلوایا ہے. جی الحمدللہ انہوں نے کلیم دلوایا، اور وہ موقع پہ بھی کیا ہے انہوں نے. اس کے علاوہ جو آگمنٹیشنز ہیں، چونکہ سردیاں ہیں، آگے ہمارے پاس اب سپیس ہے، لوگوں کے پاس بھی سپیس ہے، کنزمپشن بڑھتی ہے، اپ گریڈیشن ہے، وہ ہم نے کروائی ہے. راجن پور والی سائٹ پر بہت ساری اپ گریڈیشن کروائی ہیں ٹرانسفارمرز کی، جہاں پہ اوور لوڈڈ تھے. اور پھر سیلاب کے بعد تو اور بس صورتحال تھی کہ پولز گر گئے تھے، وہ بہت ساری جگہوں پر ہم نے خود سے کروایا. لئیے میں پرسنلی ہم چونکہ OCR کے لیے وزٹ پہ جاتے ہیں، تو پھر وہاں پہ ہم کھلی کچہری کا انعقاد بھی کرتے ہیں، تو وہاں پہ لوگوں کی شکایت تھی، ٹرانسفارمرز آئے ہوئے تھے، انسٹال نہیں ہو رہے تھے، تو وہ ہم نے فوراً لگوائے ہیں الحمدللہ. میرا خیال ہے میرا سب سے ضروری سوال کہ سر ان تمام معاملات کے حل کے لیے اس آفس کی فیس کتنی ہے؟ جتنی دیر میں آپ
اس کی فیس صرف اور صرف آپ کا ٹوکن آف تھینکس ہے، یا وہ لوگوں کا وہ اعتماد ہے جو لوگ ہم پہ کر رہے ہیں، یہی اس کی فیس ہے. باقی آپ کی کوئی فیس نہیں ہے، اور اگر آپ کو کوئی کہتا بھی ہے تو وہ ان کا ذاتی مسائل ہے. اس آفس کی کوئی فیس نہیں ہے. اگر آپ درخواست نہیں لکھ سکتے ہم آپ کی درخواست لکھیں گے. آپ اردو نہیں بول سکتے ہم آپ کی جگہ پہ ٹرانسلیٹ کریں گے چیزوں کو. ہم آپ کی رسپانسبل ہیں. یہ اس کی فیس ہے. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے بہت جو ہے اپنا ٹائم دیا. آپ نے ٹائم دیا، بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. آج ہی لگوائیں کینن فاسٹ الیکٹرک واٹر ہیٹر جو دے آپ کو بجلی کی 80% تک بچت. اس کا بلو ڈائمنڈ انر ٹینک، ورلڈ فلو ٹیکنالوجی اور PUF انسولیشن رکھے پانی کو زیادہ دیر تک گرم، جبکہ ہائی میگنیشیم راڈ، ABS شیل اور ارتھ لیکیج سرکٹ بریکر بنائے کینن الیکٹرک واٹر ہیٹر کو عام گیزرز کے مقابلے میں زیادہ محفوظ اور زیادہ پائیدار. کینن الیکٹرک واٹر ہیٹر، بڑے دل والوں کا گیزر. کوہ نور فیشن ہب، سٹائل اپ یور لائف، جہاں آپ کو ملیں گے پاکستان کے تمام لیڈیز اور جینٹس کے برانڈز، فیشن، کوالٹی، سٹائل اور برانڈز. رنگرسیا، ایس، ایڈن روڈ، پیریڈوٹ، لائم لائٹ، زلبری، صفا نور، گلجی، قلمکار، راجبری، بن الیاس، بن سعید، ازنک، سیفائر، سالیٹیکس، پھلکری، زارا علی امشا. ان کے علاوہ کوہ نور ہب کا اپنا برانڈ. یہ تمام برانڈز آپ کو ملیں گے ایک ہی چھت کے نیچے آپ کے اپنے علاقے میں. بوتیک سٹائل، عروسی ملبوسات، لہنگا، غرارہ، ساڑھی، میکسی، 3 پیس لانگ پرنٹ، 3 پیس چکن، جینٹس گارمنٹ کی تمام ورائٹی اور لیڈیز انڈر گارمنٹس کے لیے الگ سے فلور موجود ہے. کوہ نور فیشن ہب، ایڈریس نزد PSO پمپ، 65 علامہ اقبال روڈ، گڑھی شاہو، لاہور. ٹیلی فون نمبر 923257864400. ٹیکس انڈسٹریز کی کیا ریزن ہے، کیوں یہ تباہی کے دھانے پہ آہستہ آہستہ ان کو لے کے جایا جا رہا ہے؟ تو جو ٹیکس نیٹ میں ہوتے ہیں سزا اس کو بھگتنی پڑتی ہے، ویدر وہ صحیح معنی میں مہنگائی کی ہے. پاکستان کے اندر حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں جی. سب سے جو ضروری چیز ہوتی ہے وہ یہ اویئرنیس نہیں ہے کہ جب کوئی بیماری آ جائے، کوئی وبا آ جائے تو کس ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. اگر وہ اس کے اندر میڈیسن کے اندر ہی جراثیم ہوگا جس سے باڈی کے اندر جائے گا تو بندے کیسے بچے گا پیشنٹ؟ بلکہ ایون کہ وہاں پہ اتنی تیز کی جاتی ہے کہ ہوا جس کے اندر آتی ہے تو فلٹر لگے ہوتے ہیں، فلٹر کرنے ہوا آتی ہے. 186 صرف لیسکو کے اندر کام کر رہی ہے یا اوور آل پاکستان کی بات جس کو ہم B4 بولتے ہیں اس میں انڈیپینڈنٹ گریڈ اسٹیشن ہوتا ہے، وہ 54 ہے. یہ ڈسٹرکٹ 5 اضلاع پہ مشتمل ہے لیسکو کمپنی جو ہے. اس میں سب سے زیادہ چوری کس ضلع میں؟ اس ڈسٹرکٹ میں سب سے زیادہ پرابلم آ رہا ہے وہ ڈسٹرکٹ قصور ہے. دیکھیے پروگرام شکایت اتوار کی رات 7 بجے صرف کوہ نور نیوز پر. ناظرین اب ہم آ کر پہنچے ہیں ریجنل ہیڈ وفاقی موصف جاوید محمود بھٹی صاحب کے آفس میں. السلام علیکم سر. خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے سر. سب سے پہلے تو جاننا چاہوں گا کتنے عرصے سے وفاقی موصف میں سرو کر رہے ہیں؟ میں الحمدللہ سپٹمبر 2020 سے سرو کر رہا ہوں اور ایز اے ریجنل ہیڈ مجھے 1.5 سال ہو گئے، تو میرا 3.5 سال کا یہاں پہ ٹینیور ہے. سر عوام بڑی پریشان ہے مختلف ظاہر ڈپارٹمنٹس میں، کہیں نہ کہیں اچھے لوگ بھی موجود ہیں ظاہر ہے، اور کہیں نہ کہیں کوئی 19-20 خامیاں کوتاہیاں بھی چلتی رہتی ہیں. سر سائلین آتے ہیں وفاقی موصف میں درخواست جمع کرواتے ہیں آ کر، تو سر کتنے سائلین جو ہیں یا کیا ایک تعداد ہے جو پرسنٹیج کے حساب سے اگر دیکھا جائے جن کو مستفید کیا جا چکا ہے ابھی تک؟ دیکھیں ہمارے ہاں تو تقریباً 95-96% جو کیسز ہوتے ہیں وہ ہر صورت میں الحمدللہ ریلیف ملتا ہے لوگوں کو، جن پہ بھی ہم جو رولز کے مطابق، قاعدے کے مطابق جن کو ریلیف ملنا ہوتا ہے، اور پھر وہ امپلیمنٹ بھی ہوتے ہیں. اور یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ میڈیا کے دوستوں کے تعاون اور آپ کی جو لوگوں کو پبلک اویئرنیس دیتے ہیں، اتنا ٹائم ہمیں آپ عنایت فرماتے ہیں، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ میں جسٹ آپ کو یہ بتاؤں کہ پچھلے سال جنوری سے اکتوبر تک 1,22,000 کے قریب درخواستیں آئی تھیں پورے پاکستان میں ہمارے پاس وفاقی موصف، اور اس سال دیکھیں 1,57,000 آ چکی ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنی ریشو جو ہے یہ بڑی ہے اور لوگ کتنا اعتماد کر رہے ہیں وفاقی موصف کے ادارے کے اوپر. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اچھے لوگ بھی ہیں، برے لوگ بھی ہیں، لیکن یقیناً لوگوں کو یہ احساس ہوا ہے
کہ محکمے میں ان کی آواز نہیں سنی جاتی، ان کی فریاد نہیں سنی جاتی. اور یہ تو غریبوں کی عدالت ہے، یہاں جب لوگ آتے ہیں تو ہر صورت میں ہمیں بٹھاتے بھی ہیں، عزت بھی دیتے ہیں. اگر وہ نہیں بھی آ سکتے تو آپ دیکھیں کہ ہم ان کو فون پہ سن لیتے ہیں، ہم ان کو ویڈیو کال پہ سن لیتے ہیں، تو لوگوں کو سیٹسفیکشن ہے. اچھا سر، ایک چیز اور بتائیے گا کہ جو ہے مینلی وفاقی محتسب کے ظاہر ہم بیسک ایجنڈا سارے جو ہے وہ پہلے محمود خان میں صاحب کے ساتھ ڈسکس کر چکے. سر پتہ چلا کوئی فیس نہیں لیتے وفاقی محتسب میں، بات سچ ہے؟ جی بالکل ایسی ہے. ہمارے پاس تو آپ ایک کاغذ کے اوپر جو ہے وہ ایک درخواست لکھ کے شناختی کارڈ لگائیں، بھیج دیں. اگر کوئی فردر ڈاکیومنٹ چاہیے ہوگا تو جس دن آپ کی سماعت ہے، جس دن آپ کی ہیئرنگ ہے، کیونکہ ہمارے 1 یا 2 ہیئرنگ ہوتی ہے، تو اس دن آپ کو فون پہ پوچھ لیں گے، آپ خود ساتھ لے آئیں گے تو ہم دیکھ لیں گے. اور محکمہ جب آئے گا تو وہ بھی اپنے ساتھ ریکارڈ لے کر آئے گا، تو اس سے پتہ چل جائے گا کہ اس کی کمپلینٹ جو ہے وہ بیچارے کے ساتھ کتنی زیادتی ہوئی ہے. تو ہمارے یہاں تو ایون ٹکٹ بھی نہیں لگتی، ٹکٹ لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. 5 روپے کی، 10 روپے کی، 50 روپے، سادہ کاغذ بھی چھوڑیں آپ. ایک واٹس ایپ اچھا ایک اور ہمارے ہاں لوگوں کی یہ مطلب کہ ہے، انہیں پتہ ہے کہ جدید دور ہے، آن لائن درخواستوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی ہے ایز کمپیئر ٹو یہ جو مینول یا جو ہارڈ کاپی کے اوپر درخواستیں ہیں. تو وہ اس پہ کوئی بالکل ایک ٹیڑی پائی بھی خرچ نہیں آتی. آپ اپنے لیپ ٹاپ پہ موبائل کے ذریعے کریں، ہمیں شکایت مل جائے گی. سر ایک چیز اور بتائیے گا کہ فیس نہیں لی جاتی بالکل. ایک چیز سر اپلیکیشن موو کروا دی، مہیر صاحب بھی بتا چکے کہ آن لائن دے دی، فزیکلی دے دی، آ کر دے دی، کوئی فیس نہیں. اس کے بعد سر میکسیمم کتنے دن لگتے ہیں ایک سائل کو انصاف ملنے میں؟ ہمارے ہاں ہر صورت میں ہم نے اپنی کمپلینٹ جو ہے اس کا فیصلہ جو ہے وہ 45 دن میں ہم نے کر کے اسلام آباد بھیجنا ہے، اور اس کی کہہ لیجیے کہ حتمی اس کو آرڈر کی جو شکل ہے وہ 60 دن میں ہو جائے گی. 60 دن میں فائنل ہو جاتا ہے. 2 مہینے سے زیادہ تو ہم رکھ ہی نہیں سکتے. وہ تو ہمارے جب ہم پریزیڈنٹ پاکستان کو رپورٹ پیش کرتے ہیں ہر سالانہ یا منتھلی ہمارا ریویو جاتا ہے، اس میں واضح لکھا ہوتا ہے کہ کتنی کمپلینٹ جو ہے وہ 60 دن سے زیادہ پرانی ہو گئی تھی، اور وہ بہت کم منیمل. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کسی نے ریکارڈ نہیں دیا یا مہلت مانگ گیا محکمہ یا جو کمپلیننٹ ہے کہ جی مجھے تھوڑی سی مہلت دے دیں، میں اپنے کچھ چیزیں پیش کرنا چاہتا ہوں. ادروائز ہمارا تو یہ 60 دن میں کرنا، 30 دن اس کے بعد 30 دن میں اس کو امپلیمنٹ کرنا، اور انشاءاللہ ہو بھی جاتا ہے. سر ایک اور چیز، ڈیسیجن آ جاتا ہے، ڈیسیجن کے اوپر جو ایپلیکینٹ ہے وہ مطمئن نہیں ہوتا، کسی وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ یہ ڈیسیجن اس کے ساتھ ابھی بھی جو ہے اس کو حق جو ہے وہ نہیں مل سکا، تو اس صورت میں کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے بعد اس کے پاس 2 ہی صورتیں، یا تو ہمارے پاس ریویو میں آ جائے، کمپلینٹ ہے یہ محکمہ ہے. آج جب میں ڈاک دیکھ رہا تھا الحمدللہ میں دیکھ رہا تھا کہ پریزیڈنٹ پاکستان نے کوئی 6-7 لیٹر تھے، وہ سارے کے سارے انہوں نے محکموں کی اپیلیں ریجیکٹ کر کے جو پریزیڈنٹ یہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں ڈیسیجن کے اوپر، یعنی کہ وہ بھی ڈپارٹمنٹ بھی اپیل ریویو میں آ سکتے ہیں. وہ اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ جو ریلیف دیا گیا ہے وہ رولز کے مطابق نہیں دیا گیا. تو آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ 6 کی 6 جو آئی ہیں واپس، وہ الحمدللہ پریزیڈنٹ پاکستان نے ریجیکٹ کی ہیں اپیلیں، اور ساری ڈپارٹمنٹس کی اپیلیں تھی، لوگوں کی نہیں تھی، کمپلیننٹس کی نہیں تھی. تو کیونکہ ڈپارٹمنٹ کے اپنے وکلا ہیں، ان کے اپنے لائرز رکھے ہوئے ہیں، لیگل ان کی فرمز ہوتی ہیں انہوں نے پینل پہ، تو ان کے لیے آسان ہوتا ہے اپیل کرنا پریزیڈنٹ پاکستان صاحب کو. تو لیکن آپ دیکھیں کہ وہ ساری تقریباً جو ہے وہ ریجیکٹ ہو جاتی ہے. اس کے لیے کہ ہم رولز سے ہٹ نہیں سکتے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ میرا عزیز ہے، یہ بہت غریب آدمی ہے، یا یہ مطلب کہ مستحق نظر آتا ہے تو ہم اس کو ایکسٹرا ریلیف دے دیں، وہ ہم نہیں دے سکتے. اور ہاں انڈر دی ایز پر بک جو ہے ہم اس کو ریلیف دیتے ہیں. اسی لیے الحمدللہ محکمہ اگر سمجھتا ہے کہ اس کے خلاف غلط ہوا ہے، وہ جاتا بھی ہے پریزیڈنٹ پاکستان کے پاس، تو وہ ریجیکٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم بہت اس کو دیکھ بھال کے فیصلہ کرتے ہیں. اس عدالت میں آنے کے لیے وہ کس وکیل کو ساتھ لانے کی ضرورت پڑتی؟ نہ کسی وکیل کی ضرورت ہے، نہ پلیڈر کی، بلکہ یہاں تو ہمارے ہاں اگر جب وہ صاحب آتے ہیں ان کو کہتے ہیں تشریف رکھو صاحب کے دوسرا آدمی، تو جی خیریت، ہم جو بیٹھے ہیں اس کے لیے، اور ہم اسی کے لیے بیٹھے ہیں کمپلینٹ کے لیے، اور ہم اس کا کیس خود لڑتے ہیں. آپ یہ بھی دیکھ لیں نا کتنے کیسز ہیں جو مطلب کہ لوگوں کو ریلیف ملتا ہے، وہ آئے بھی نہیں ہوتے، ہم ان کو فون ملاتے ہیں، فون پہ بھی نہیں اویلیبل ہوتے، اور ہم خود ان کے وکیل بن کے محکمے کے ساتھ بحث کرتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ محکمے نے زیادتی کی ہے تو ہم ریلیف دے دیتے ہیں. تو ضرورت ہی نہیں اس کی، سیدھا سیدھا ہمارے کہاں کون سا بھی بہت عرصہ پیشیاں پڑنی ہے، 1 یا 2 ہیئرنگ میں فیصلہ ہو جاتا ہے. اچھا سر ایک چیز اور بتائیے گا کہ آپ بتا رہے بہت سارے کیسز ہوئے، کوئی ایسا کوئی کیس جو ریسنٹ آپ نے سالو کروایا ہو؟ ابھی ہمارے اسی دفتر سے جو ہے وہ ایک شخص انشورنس کروائی تھی، اس کی ڈیتھ ہو گئی،
اور اس کو انشورنس اسٹیٹ لائف والے جو ہے اس کی پیمنٹ نہیں کر رہے تھے، اس کا جو کلیم تھا اس کے ورثہ کا، تو الحمدللہ ہم نے فیصلہ کیا ہے وہ تقریباً 2 کروڑ روپے اس کے ورثہ کو جو مل گئے، اور اسی طرح کے اور بڑے بڑے کیسز بھی ہمارے پاس آتے ہیں جس میں لوگوں کو ریلیف ملتا ہے۔ سر فیڈرل اداروں کی بات ہو تو مختلف ادارے ہیں ہماری، آلریڈی سوئی گیس اور جو ہے وہ میپکو کے ریلیونٹ میرے حساب سے بات ہوئی۔ سر BISP بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس فیڈرل ادارے کے جو ہے ساری صورتحال فیڈرل ادارہ ہے سر، سچویشن یہ ہے کئی ایسے متاثرین ہیں، سائلین ہیں، عوام ہے جو سمجھتی ہے کہ وہ مستحق ہیں یا ان کی کوئی بھی کسی قسم کی کوئی ادارے سے شکایت ہے، تو آپ کے پاس آتی ہیں BISP کے اگینسٹ جو اپلیکیشن؟ بہت آتی ہیں، بہت ساری بیچاری جو بے بس اور بے کس خواتین ہیں، مرد ہیں، معذور ہیں، وہ سارے تشریف لاتے ہیں اور ہم ان کو سنتے ہیں، اور پھر ہم کو محکمے سے جواب آتا ہے، اس کو ریکارڈ دیکھنے کے بعد ان کو بتا دیتے ہیں کہ آپ اس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں جس کو ملنی ہے، یا آپ کی سروے ہو گیا۔ موسٹلی ایسی ہوتا ہے، درخواست آنے کا فائدہ ہوتا ہے کہ پھر جو BISP والے جو ہیں یا بیت المال والے جو ہیں وہ امداد ہی کرتے ہیں نا، وہ جا کے دیکھ آتے ہیں ان کی جگہ اور واقعی دیکھتے ہیں کہ یہ مستحق ہے، تو ان کا کیس اپروو ہو جاتا ہے، اور پھر جو ہی فنڈز آتے ہیں تو ان کو گرانٹ مل جاتی ہے۔ تو یہاں بہت لوگ آتے ہیں اور الحمدللہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ جو مستحق ہیں اس میں ایز پر جو رولز گورنمنٹ نے بنا رکھے ان کو امداد دلواتے ہیں۔ سر پاکستان بھر میں پروگرام دیکھا جا رہا ہے، یونیورسٹی کے طالب علم ہیں، اسکولوں میں پڑھنے والے ہیں، ظاہر ہے پاکستان بھر میں ایک نیٹ ورک ہے وفاقی اداروں کا، میرے نالج کے مطابق 200 کے قریب فیڈرل ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ سر کوئی ہماری پبلک کے لیے کوئی میسج کو پیغام کو تجویز دینا چاہیے وفاقی مؤثر کے پلیٹ فارم سے؟ ہماری یہی لوگوں کے لیے میسج ہے، آپ دوستوں کے میڈیا کے توسط سے، کہ آپ 1-2 دفعہ ضرور آپ محکمے کو ٹچ کریں، اس کا نوک کریں ڈور کو، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں سے آپ کو ریلیف نہیں ملا یا آپ کو نہیں سنا جا رہا تو پھر ہم حاضر ہیں۔ اسی لیے ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے، وہ ہمارے کچھ ایسے لوگ جو ہے وہ سمجھ لیں کیا وہ ذہنی طور پر شکار ہوتے ہیں مسائل کا، کہ وہ اپلیکیشن دینا ہی پسند نہیں کرتے، پرابلم کو سامنے کبھی لاتے ہی نہیں، آن بورڈ لے کر ہی نہیں آتے، وہ کہتے ہیں جی یہاں کون سا انصاف ملنا ہے۔ تو اس طرح کے لوگوں کے لیے میسج ہے، یہ ان کے لیے بھی میسج ہے، اور ان کے لیے بھی میسج جو یہ بات سن رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ان کے قریب کسی شخص کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو وہ اس کو بات بتائیں کہ بھئی ایک محکمہ ایسا بھی ہے جو ہے ہی آپ غریب آدمیوں کے لیے، آپ آئیں، ہم درخواست دیتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے ڈپارٹمنٹ نے، رولز اور ریگولیشن کے خلاف چلا ہے ڈپارٹمنٹ، تو آپ کو انشاءاللہ ضرور ریلیف ملے گا۔ تھینک یو سو مچ سر، بہت شکریہ، بہت خوشی ہوئی۔ ناظرین ہم نے جانا کہ کیسے فیڈرل اداروں کے ستائے جو شہری ہیں وہ کس ڈپارٹمنٹ میں آ کر اپنی اپلیکیشنز کو موو کر کے انصاف حاصل کر سکتے ہیں۔ اب یہ فیصلہ چھوڑتے ہیں عوام پر کہ انہوں نے انصاف کی حل کے لیے جو ہے وہ کیا اقدامات اٹھانے ہیں، فیصلہ چھوڑتے ہیں عوام پر کہ کیا ہمارے ادارے واقعی ہی عوامی ریلیف کے لیے کوئی کام کر رہے ہیں، فیصلہ چھوڑتے ہیں عوام پر کہ کیا واقعی ہی جو شہری ہیں وہ مستفید ہوتا دیکھتے ہیں اپنے آپ کو ان اداروں کی جانب سے۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان قمر جہان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔